السلام سے، یہ وہی دن ہے جس دن آدم اور حوا دونوں آپس میں ملاقات کر گئے، ان کو ملے نبی علیہ السلام و السلام و فرمو، یہی وہ دن ہوگا جس دن قیامت برپا ہوگی. اب کون سا جمعہ ہوگا یہ معلوم نہیں، لیکن جمعہ ہی کا دن ہوگا اور قیامت برپا ہوگی. انچا اس نماز پڑھی کہ ناشی جمعہ تتراؤن، ہمیں پانچ وقت کی قدر کرنی ہے، اس کے بعد جمعہ کی بھی قدر کرنی ہے. اس نماز پڑھنے خطر تیار کی، اس کے ابو دمو پگا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعۃ المبارک یا جمعہ سے سٹا قدر کریں. یہ متعلق سے زکاؤن شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ پنس پنیہ کے سٹاپ میں حجت اللہ البالغہ سے تمو کتاب لکھمت. حضرت شاہ صاحب اخ کتاب لکھمت، یہ محدث اس تمو اخ کتاب لکھمت حجت اللہ البالغہ، اس مجھ کے ہمو لکھمت کہ اس حدیث پاکس من آمت کہ جمعہ جمعہ گڑ آسان سات حسن گڑ کیا آسان سات حسن اور پروردگار ات مز دعا اس منگان سہ دعا قبول کر اور ات مجھ فرماؤ کہ یہ گڑ کس ات مز حضرت شاہ صاحب یہ فرماؤ کہ زڑ ہیکن ست مگر یہ ونو نا کہ حتمی فیصلے ہمو نا کر کی لیکن امید سے اس تھا کیا ان دون ٹائمن یہ زکول تمو بیان کرتے ان دون ٹائمن اس پروردگار کن رجوع آسان کرت پروردگار آسان منگ منگ کر ہو سکتا ہے یہ ز ٹائم آسان سات حسن لیکن اس ہکو نا حتمی فیصلے دت کی نا اگر سات حسن یہ صحیح کان تھی جمعہ مز جمعہ کس دہس مزے کان ٹائم سات حسن اس ادی فرما حضرت شاہ صاحب پنس پنہ کتاب اندر لکھا حجت اللہ البالغہ اندر ہم لکھا کہ یم ساتن مولوی صاحب خودکشی دیوان خطبے سے لے کر نماز پڑھنے تک ہو سکتا ہے یہ سات حسن کی گڑی ہوگی یہ ماں آج سات حسن کیونکہ اس وقت ہم اللہ کے سامنے سر سجود ہوتے ہیں کیا یہ ساتن خطبہ چھنس لگا خطبہ یہ ساتن لگان خطبہ سامنے چھ آسان فرشتہ پرارا دروازہ پہ کس یہ آج امن کرو آج انٹری کر گسان کس یہ آج کس کس یہ آج جمعہ پڑھنے خطر اہم ناؤ لکھنے والا پتہ یہ ساتن خطبہ چھ لگان فرشتہ اپنے فائل بند کر کے وہ خطبہ خود سنتے ہیں ہم خطبہ پان بوزا اور فرشتہ چھ خطبہ بند پتہ کس ناؤ لکھنے والا کہ یہ زون تو سہ زین یہ ہور تو تم ہور اسی لیے ہمیشہ گھس کریں پابندی گھس کریں سلی سلی گھس مسجد پاکس مزن خطبہ برو برو خطبہ برو برو واز بوزنے نصیحت کت بوزنے گھس کوشش کریں اور میں حضرت شاہ صاحب چھ فرماوا کہ گنڈک کول ہو سکتا ہے یہ خطبہ جو دے رہے ہیں جس خطبے کی اہمیت خود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ہے علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے اور ان ساتھ فرشتے سے یہ خطبہ بوزا اور ہو سکتا ہے خطبہ پہ نماز کا مت ہے کہ ساجہ حسنج گڑ ویسے دویم گڑ فرمو حضرت شاہ صاحب ہو سکتا ہے اصل پہ اس مغرب وقت سے آزا اب مجھے جمعہ دہ درود شریف کثرت سے کرا ہو سکتا ہے یہ گڑ ماں آج ساجہ حسن لیکن اچھے ان دونوں گڑن پرارن کہ اچھے پروردگار زار پار کر اچھے پروردگار مناون اور بس آخری کت کر بار یہ جمعہ نہ پڑھن والس خطر کیا وعید یہ بوزو فضیل بو فضائل بوز لیکن جمعہ پڑھن والس خطر کیا وعید کر بیان جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو وچھو جمعہ نہ پڑھن والس پہ کیا وعید جمعہ چھ خالی مردن پہ فرض یہ مستورادر پہ فرض مستورادر یت پہ عام دہن زہر چھ پڑھن امن چھ جمعہ دہ چھ برابر زہر پڑھن امن چھ جمعہ فرض کی امن چھ جمعہ پڑھن کی یم جمعہ زراکز چھ یم چھ فرض مردن پہ با جماعت اسی لیے مستورادن پہ چھ جماعت فرض کی اور یہ جمعہ تی عید وغیرہ یہ مسائل مستورات پہ فرض کی لیکن اس لیے مرد حضرات یت جمعہ مز کوتاہی کرا وعید کر بیان جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم ساتن میون امتی اخ جمعہ چھ تاو پروردگار چھ ام سندس دلس اخ داغ دیوا مہر چھ دیوا یم ساتن یہ دویم جمعہ تی چھ تراو پروردگار چھ بیاخ چھ داغ دیوا حدیث میں آئی یہ مسلسل ترجمہ ترائے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو سیل کر دیتے ہیں وہ اللہ کے رحمت سے مایوس ہوتا ہے وہ چاہنے کے بعد بھی وہ اگر یسان جی کے سکون وہ چاہنے کے بعد بھی سکون ملنا میسر نہیں اس کو نہیں ہو سکتا ہے اس کو سکون نہیں مل سکتا ہے کیونکہ خدائی تم سن دل آسا بند کرمت تا دل سے آسان سیل لگمت اسی لیے وہ ہمیشہ بے قراری میں رہتا ہے سچ بے سکون ہمیشہ گسا اسی لیے اللہ تعالیٰ کرن حفاظت یہ وعید نش گسو تھی تو محفوظ روزن اللہ تعالیٰ کرن سارن حفاظت ون خود بوزن خود دین عمل توفیق پانچ نماز پڑھو اور یمن کرو ان شاء اللہ پابندی اثر کس بارس مز فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم اخ اثر ترو سہ گئے زان زن مودم سوری اہل عیال اور بے گو مال پھنا سور گ
گوم سرسی مالس بی گزرام سوری اہل و عیال گوم فنا یم اخ اثر نماز ترو امدن قصدن یم اخ اثر نماز ترو اسی لیے میں نے عزیزو زیادہ وضاحت کرنے چن ضرورت کی اے ساری شاء الحمدللہ سمجھدار اش پروردگار سمجھ دن اس کرو پنس پروردگار کن آوزری اللہ تعالی دین اس سار میں ون خود بوز خود عملی